बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैंने शादी के रात शौहर को अपने करीब ना आने दिया क्योंकि मैं किसी और को प्यार करती थी। मैंने शौहर को बताया, वो पेंडू सा था। मेरी बात सुनकर उसके होश उड़ गए। वो कुछ ना बोला और जायनमाज बिछा के जार कुतार रोने लगा। मुझे इस पर ज़रा तरस ना आया और मैं सो गई। एक दिन उसने मेरे हाथ में कुछ कागजात थमा दी और कहा, इसको सुबह खोलना। जब उठी तो कागजात देखे तो मेरी जान निकल गई, बल्कि मेरी तो चीखें ही निकल गई, क्योंकि इसमें अपनी शादी होते ही मैं गांव में 10 घंटे का बस का सफ़र करके पहुंची। दुल्हन बने रुखसत होते ही मुझे बस का सफ़र करना पड़ा। पूरा सफ़र मैंने खामोशी से किया। गांव में अपने ससुराल घर पहुंचकर मेरे कमरे में उठा दिया गया। मैं एक पढ़ी लिखी बीए पास लड़की थी और मेरे वालदैन ने मेरी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ मेरी शादी एक गाँव के किसान से कर दी। मैं अपनी किस्मत पर फूट फूट कर ना रोती तो और क्या करती। मेरे दिल में कोई उमंग नहीं थी, बस अफसोस था, तकलीफ थी, आंसू थे और गम था। जब मेरा शौहर गुलाम मोहम्मद मेरे कमरे में आया तो मेरे चेहरे पे हद दर्जा नौकर छा गई थी। मैंने इस पर एक अचटती सी नज़र डालकर हटा ली। स्पेशल वार कमीज पहने इस पर बड़ी बड़ी मूछें, बिल्कुल पेंडू सा लग रहा था। मुस्कुराने से बत्तीसी पूरी नजर आने लगी थी। मेरे पास आके बैठ गया। कुछ देर मुझे बड़ी महवियत से देखने लगा। मुझे इसका यूं देखना भी बुरा सा लग रहा था। वो मुझे एक आंख नहीं बहा रहा था। मुझसे कहने लगा, मैं बहुत खुश नसीब हूँ जो मुझे तुम जैसी प्यारी और पढ़ी लिखी भी मिली। मैंने इसकी बात सुनकर एक तकी नज़र इस पर डाली और कहा, मैं बहुत बदकिस्मत हूँ जो मुझे एक गंवार और पेंडू शौहर मिला। मेरी बात सुनकर उसके चेहरे की रंगत ही बदल गई। कुछ वो था भी ज़रा सांवला, इसके आगे के दो दांत भी ज़रा से बाहर की तरफ दिखाई देते थे, जो शायद मुझे इस किस्म की खरी बात की तवक्को नहीं रखता था। मेरे अंदर तो पहले ही जहर भरा हुआ था। मेरे वालिदा ने मेरी लाख मना करने पर भी मेरी शादी मेरे खालाजाद से कर दी, जो गांव में किसान था। वालिदैन का कहना था कि लड़का शरीफ है और नेक है, कमाता भी अच्छा है, तुम खुश रहोगी। लेकिन क्या खुशी का दारोमदार अच्छे नेक और कमाओ तक महदूद है? मेरे दिल की खुशी कोई अहमियत नहीं रखती थी। मेरे अंदर मनफी सोचों की यलगार से भरा पड़ा था। ऐसी जलन थी मेरे अंदर के मेरा लहजा, मेरे लफ्ज़ मेरे इख्तियार में न थे। मेरा जी चाहा कि गुलाम मोहम्मद पर अपने अंदर की सारी भड़ास निकाल दूँ। मेरी बात सुनकर वो मुझे हैरत से तके जा रहा था। फिर कहने लगा, क्या बात है ज़ारा, क्या खाला ने तुम्हें शादी की चीज़ें मर्ज़ी से लेने नहीं दी? ऐसे लग रहा जैसे बचपन में मेरी वालदा मुझे मेरी पसंद से चीज़ें लेने के बजाय मुझ पर अपनी पसंद मुसलत करती थी और मैं बाद में अपना गुबार सब के साथ निकालती थी। अब भी ऐसा ही कुछ हुआ था। मैंने सख्त तेवर अपने दिए। अगर बात चीज़ों की होती तो मैं शायद सब्र कर लेती। पहले जाकर आईने में अपनी शक्ल तो देखो। क्या तुम इस काबिल हो कि मैं तुम्हारे साथ ज़िंदगी गुजार सकूं? ना तुम्हारे पास अच्छी शक्ल सूरत है, ना आला तालीम। मेरे घर वालों ने मेरी ज़िंदगी बर्बाद कर दी। अब मेरे सब से बात बाहर की थी। मैं रोने लगी। वो चुपचाप सा हो गया। उसका चेहरा बुझ सा गया था। मैं रोते हुए कहा कि मैं किसी और से मोहब्बत करती हूँ, मैं तुम्हारे साथ नहीं रहना चाहती। मेरी ये बात सुनकर तो वो तज्जुब से मेरे पास से उठकर ही खड़ा हो गया। कहने लगा, ज़ारा, ये क्या कह रही हो? होश में तो हो। वो मैंने कहा, इसमें हैरत वाली कौन सी बात है? जिससे मैं मोहब्बत करती हूँ वो तुमसे 1000 दर्जा अच्छा है, खूबसूरत है, पढ़ा लिखा है। ये सुनकर वो नम आंखें लिए वाशरूम में चला गया। और ये सच था कि मैं एक लड़के की मोहब्बत में मुबतला थी, जिससे मेरी दोस्ती कॉलेज से आते जाते बस स्टॉप पर हुई थी। वो यूनिवर्सिटी में पढ़ता था। वहीं से पहले हमारी नज़रों का तबादला हुआ। इसके बाद फ़ोन नंबर दिया, बाकी की मोहब्बत फ़ोन पर परवान चढ़ी। मैं अब भी अपनी किस्मत को रो रही थी। जब गुलाम मोहम्मद वाशरूम से बाहर आया तो आंखें मतवरम सी थी, चेहरा पानी से गीला था, शायद रोकर बाहर आया था। उसने मुझ पर नज़रें हटा ली और सामने रखे जाय नमाज को बचाकर नमाज पढ़ने लगा। नवाफल के बाद फूट फूट कर रोने लगा। मैं अपने कपड़े तब्दील करने वाशरूम में चली गई। जब मैं सादा लिबास में बाहर आ गई तो वो ज़मीन पर जाय नमाज बिछाए तकिया रखे लेट चुका था। मैंने भी शुक्र किया। मैं बेड पर लेट कर सो गई। बहुत दिन गुजर गए थे ना। मैंने गुलाम मोहम्मद से कोई बात ना की और ना ही इसने मुझसे। वो सुबह होते ही खेतों पर चला जाता, शाम को थक हार कर पहुँचता। इसके मिट्टी और खाद से गंदे कपड़े और चेहरे पर बहते पसीने को देख के मेरा दिल उबलने को लगता। मैं इसे बड़ी हकारत से देखकर मुंह फेर लेती। मेरे चेहरे की नागवारी वो भांप कर कमरे में चला जाता, नहा धोकर वापस आता। मेरी मजबूरी थी, सबके सामने मुझे इसके साथ खाना खाना पड़ता। हमारे ससुराल में रिवाज था कि मियाँ बीवी एक प्लेट में खाना खाएं। गुलाम मोहम्मद के साथ एक प्लेट में खाना खाना भी मुझे एक बड़ी आजमाइश लगता था।
چند دن تو میں آدھی روٹی کھا کر ہی اٹھ جاتی۔ غلام محمد شاید میری ناک بھر سمجھ گیا میں پیٹ بھر کر کھانا کھا سکوں، اس لیے وہ آدھی روٹی کھا کر اٹھ کر چلا جاتا۔ میری اس بات سے کوئی غرض نہیں تھی، مجھے اس بات سے کوئی غرض نہ تھا کہ وہ صبح کا گیا شام کو لوٹتا، بھوکا پیاسا گرمی میں اپنا خون پسینہ ایک کر کے واپس لوٹتا، اور روٹی بھی اسے پیٹ بھر کر نصیب نہ ہوتی تھی۔ مجھے تو بس اپنی ادھوری رہ جانے والی خواہشات پر ہر وقت افسوس رہنے لگا تھا۔ مجھے بار بار اظہر کا خیال آنے لگا تھا۔ میرے پاس جو فون تھا وہ میری والدہ نے واپس لے لیا، اور یہاں بہو بیٹیوں کو فون رکھنے کا رواج ہی نہیں تھا۔ جب مجھ سے رہا نہیں گیا تو میں نے سارے لحاظ سے ترک کر کے غلام محمد سے کہا کہ وہ مجھے اپنا فون دے دے، مجھے اظہر سے بات کرنی ہے۔ میری بات سن کر وہ مجھے تعجب سے دیکھنے لگا، لیکن میری بے شرمی عروج پر تھی۔ میں نے اس کے ہاتھ سے فون چھین کر اظہر کا نمبر ملایا اور بات چیت شروع کر دی۔ اظہر بھی میری وجہ سے بے حد پریشان تھا۔ میں نے اسے رو رو کر خود پہ ہونے والی زیادتی کا ذکر کیا جو میرے والدین نے مجھ پر کی تھی۔ غلام محمد کی موجودگی کا بھی مجھے کوئی پاس نہیں تھا۔ وہ خاموشی سے چادر زمین پر بچھائے لیٹ گیا۔ میں کافی دیر اظہر سے باتیں کرتی رہی، پھر تو میں نے تماشا ہی پکڑ لیا۔ روز میں غلام محمد سے فون لیتی اور اظہر سے باتیں کرتی رہتی۔ اظہر مجھے اب بھی اپنانے کو تیار تھا۔ ایک بار فون کے سگنل بار بار ڈراپ ہو رہے تھے۔ غلام محمد سو چکا تھا۔ میں کمرے سے نکل کر صحن میں آ گئی تاکہ میں اظہر سے بات کر سکوں۔ صحن میں ہمارے گھر کوئی نہیں سوتا تھا، سب اپنے کمروں میں ہی تھے۔ میں صحن میں کھڑی ہو کر اظہر سے بات کرنے لگی، لیکن یک دم مجھ سے کسی نے فون چھین لیا۔ میں نے برجستہ دیکھا تو میرا دیور مجھ پر غصے سے چلا رہا تھا اور دیکھ رہا تھا اور کہنے لگا، بے شرم عورت، تم نے کیا غیرت بیچ کھائی ہے؟ شوہر کے ہوتے ہوئے یار پال رکھے ہیں تم نے۔ نہ جانے وہ کب سے میری باتیں سن رہا تھا۔ وہ جس قدر بلند لہجے میں بول رہا تھا، آہستہ آہستہ سب لوگ صحن میں جمع ہو چکے تھے۔ غلام محمد بھی آنکھیں مسلتا ہوا صحن میں آ گیا۔ کیا بات ہے؟ تم نے کیا رات کو شور مچا رکھا ہے؟ غلام محمد نے میرے دیور کو سخت لہجے میں کہا۔ میرے دیور نے تو سب کے سامنے میری پول کھول کے ہی رکھ دی تھی۔ سب بھی مجھے حیرت سے دیکھ رہے تھے۔ مجھے لگا اب تو مجھے گھر سے نکال دیں گے۔ اچھا ہے، میں واپس اپنے گھر لوٹ جاؤں گی اور پھر اظہر سے شادی کر لوں گی۔ لیکن غلام محمد نے سب کے سامنے میرے دیور کو جھوٹا کر دیا۔ کہنے لگا، مجھے اپنی بیوی کے کردار پر پورا بھروسہ ہے۔ وہ اپنی کسی سہیلی سے بات کرتی ہے اور میری اجازت سے کرتی ہے۔ خبردار، جو کسی نے میری بیوی پر شک کیا، اس کے پاکیزہ کردار پر انگلی بھی اٹھائی، تو چند جملوں میں ہی وہ سب کو سمجھا چکا تھا۔ بات وہیں ختم ہوگی، لیکن مجھے اس پر اور غصہ آنے لگا۔ میں کمرے میں جا کر اس سے جھگڑنے لگی۔ میں نے کہا، تم ہوتے کون ہو میرے بارے میں یہ سب کہنے والے؟ اچھا خاصا میرا راستہ صاف ہو رہا تھا اور تم اپنے بھائی کی بات پہ اعتبار کر کے مجھ پر الزام لگا کر مجھے نکلوا سکتے تھے۔ تم جانتے ہو کہ میں کس سے بات کرتی ہوں۔ میں یہاں سے واپس چلی جاتی، میرے والدین کو مجبوراً میری شادی اظہر سے کروانی پڑتی، لیکن تمہاری ان باتوں نے میری راہیں بند کر دی تھیں۔ تم میرا پیچھا کیوں نہیں چھوڑ دیتے؟ میری بات اس نے خاموشی سے سنی۔ میں غصے سے اسے کہہ رہی تھی۔ وہ کہنے لگا کہ اگر تم میرے ساتھ نہیں بھی رہنا چاہتی تب بھی میں تمہارے کردار پر غلط بات برداشت نہیں کر سکتا۔ تمہاری اور میرے والدین کی عزت میری عزت ہے۔ میں سارے الزام خود پر لے لوں گا، تمہیں چھوڑ دوں گا تاکہ تم پر کوئی انگلی نہ اٹھا سکے۔ 2-3 دن بعد تمہیں خود شہر لے جاؤں گا۔ اگر وہ لڑکا تمہیں عزت سے اپنانے کو تیار ہے، میں خود پر الزام لے لوں گا، تمہیں خالہ کے گھر چھوڑ دوں گا اور بعد میں طلاق بھی بھیج دوں گا۔ غلام محمد کی بات سن کر پہلی بار میں لاجواب ہو گئی تھی۔ وہ کم تعلیم یافتہ تھا، ان پڑھ تھا، بالکل انگوٹھا چھاپ تھا، لیکن عزت غیرت کا مطلب اچھی طرح سے جانتا تھا۔ نہ جانے کیوں میرے دل میں اس کے لیے جذبات کچھ بدلنے لگے تھے، لیکن میں نے اپنے آپ کو جھٹکا اور اظہر کو ساری بات بتا دی تو وہ سن کر خوش ہو گیا۔ کہنے لگا، تم شہر آ جاؤ، اپنے کزن سے طلاق لے لو، ہم پہلے کورٹ میرج کریں گے، پھر تم میرے پاس ہی رہنا، بعد میں تمہارے والدین ہمیں اپنانے کے لیے مجبور ہو جائیں گے۔ میں نے حامی بھر لی اور چند دن بعد ہی میں غلام محمد کے ساتھ شہر چلی گئی۔ اظہر کے بتائے ہوئے پتے پر پہنچ کر میں نے غلام محمد سے کہا کہ اب تم جاؤ اور مجھے طلاق دے دو، اس کے بعد تمہارا مجھ سے کوئی واسطہ نہیں، میں اظہر سے نکاح کر لوں گی۔ وہ کہنے لگا کہ میں تمہارے لیے طلاق کے غلیظ لفظ، اس لفظ کو منہ پر سے نہیں بول سکتا، میرا ضمیر اس بات کی اجازت نہیں دیتا۔ ہاں، میں کاغذی کارروائی کروں گا، کل تک اسی پتے میں تمہیں طلاق بھی دے دوں گا۔ یہ کہہ کے وہ چلا گیا۔ میں نے دروازہ کھٹکھٹایا۔ دروازہ اظہر نے کھولا، مجھے دیکھ کر مسکرانے لگا۔ میں گھر داخل ہو گئی، لیکن گھر میں
اس کے گھر والے نظر نہیں آ رہے تھے، حالانکہ وہ مجھ سے کہہ رہا تھا کہ وہ میرے بارے میں سب کچھ اپنے گھر والوں کو بتا چکا ہے۔ میں نے خالی سین دیکھ کر پوچھا کہ تمہارے گھر والے کیا کہیں گئے ہوئے ہیں؟ میں اس کے ساتھ ہی اندر کمرے تک گئی۔ کمرے میں 2 مرد اور موجود تھے، مجھے دیکھ کے بڑی کمینگی والی ہنسی ہنسنے لگے۔ ان میں سے ایک نے کہا مال تو اچھا ہے، میں اس کی قیمت تمہیں 3 لاکھ روپیہ دوں گا۔ یہ سن کر تو میرے ہوش اڑ گئے، یعنی کہ اثر میری سودا بازی کر رہا تھا۔ میں تو چکرا کے رہ گئی۔ اس سے پہلے کہ وہ مجھے کمرے کے اندر دھکیل کر کمرہ بند کرتا، میں نے بر وقت اپنا دماغ چلایا اور اظہر کو دھکا دے کر بھاگ کر مین گیٹ سے باہر نکل گئی۔ وہ تینوں میرا پیچھا کرنے لگے۔ غلام محمد ابھی اتنا دور نہیں گیا تھا، اسے دیکھ کر میں اسے پکارنے لگی۔ اس نے پلٹ کر مجھے دیکھا، میں بھاگتے ہوئے اس کے پاس پہنچی تھی۔ میرے پیچھے اس وقت 3 مرد بھاگ رہے تھے اور میں رات کا اندھیرا تھا اور اچھا خاصا چھا چکا تھا۔ وہ جگہ بھی سنسان تھی جہاں اظہر نے ہمیں بلایا تھا۔ میں ڈری سہمی غلام محمد کے پیچھے جا چکی تھی۔ وہ تینوں مرد ہم تک پہنچ گئے۔ غلام محمد سے کہنے لگے اس لڑکی کو ہمارے حوالے کر دو ورنہ تمہیں جان سے مار دیں گے۔ اس نے جواب دینے کے بجائے انہیں مارنا شروع کر دیا۔ میں وہ لوگ بھی غلام محمد کو مارنے لگے۔ ایک شور سا مچ گیا، کچھ دیر میں ہی لوگوں کا ہجوم سا اکٹھا ہونے لگا۔ خدا کی کرنی یہ تھی کہ وہاں سے پولیس موبائل گزر رہی تھی۔ پولیس کو دیکھ کر وہ لوگ بھاگنے کی کوشش کرنے لگے لیکن پکڑے جا چکے تھے۔ پولیس کب سے ان کی تلاش میں تھی۔ وہ لوگ لڑکیوں کو اپنی محبت کے جال میں پھنسا کر آگے بھیج دیتے۔ اللہ نے تو مجھے بچا لیا تھا۔ غلام محمد کے ہونٹوں کے پاس زخم ہو چکے تھے۔ پہلی بار مجھے اس کے زخموں کو دیکھ کر دکھ ہوا تھا۔ وہ مجھے خاموشی سے بس اسٹاپ تک لے گئے۔ میں اس کے سامنے نظریں اٹھانے کے قابل ہی نہیں تھی۔ وہ ان پڑھ تھا اور ان پڑھ ہو کر بھی باظرف نکلا۔ مجھے اپنا آپ اس کے سامنے بہت چھوٹا لگنے لگا۔ وہ مجھ سے پوچھنے لگا زارا کہاں جانا چاہتی ہو؟ اپنے والدین کے پاس۔ میں نے کہا مجھے آپ کے ساتھ جانا ہے۔ میری بات سن کر اس نے بڑی حیرت سے مجھے دیکھا۔ میں اس کے ظرف کے سامنے ریزہ ریزہ سی ہو کر رہ گئی تھی۔ میرے والدین نے میرے لیے ہیرا چنا تھا، بس میں ہی اپنی کم عقلی سے کانچ کی چمک دیکھ کر اپنے ہاتھ زخمی کرنے چلی گئی تھی، لیکن بر وقت بچ گئی۔ غلام محمد نے مجھ سے دوسرا کوئی سوال نہیں پوچھا اور مجھے گاؤں لے گیا۔ ساس نے غلام محمد کا زخم دیکھ کر فکر مندی سے پوچھا کہ غلام محمد تمہیں کیا ہوا ہے؟ وہ کہنے لگا بس سے اترتے وقت گر گیا تھا، اسے چوٹ لگ گئی تھی۔ میں اپنے اندر بہت زیادہ شرمندہ سی ہو کے رہ گئی تھی۔ میں نے اپنے شوہر کا بظاہر دیکھ کر اسے کیا کچھ نہیں سنا دیا تھا، لیکن اس نے میرے ساتھ اب تک بلائی ہی کی تھی۔ 2 دن تک تو میں اسے نظریں ہی نہ ملا پائی تھی۔ اپنے اندر کو خود ہی لعنت ملامت کرتی رہی۔ وہ اب بھی آدھی روٹی کھا کر میرے پاس سے اٹھنے لگا تو میں نے اسے روک لیا۔ میں نے کہا آپ کھانا ٹھیک سے کیوں نہیں کھاتے؟ روز آدھی روٹی کھا کر اٹھ جاتے ہیں۔ میری بات پر غلام محمد نے مجھے حیرت سے دیکھا، پھر اٹھ کر نہیں گیا، چپ چاپ کھانا کھانے لگا۔ اب میں خیال رکھنے لگی تھی۔ اندر سے تو میں ٹوٹ چکی تھی، اس لیے اپنے شوہر کے سامنے جھک کر اپنی غلطی کا اعتراف کرنا مجھے تھوڑا مشکل لگ رہا تھا۔ میں چاہتی تھی کہ وہ مجھے خود سے معاف کر دیں، لیکن وہ رات کو دیر سے آتا اور زمین پر چادر بچھا کر لیٹ جاتا۔ ایک دن میں نے اپنی ساری ہمت جمع کر کے اس کے سامنے بیٹھ گئی۔ میں نے کہا غلام محمد مجھے معاف کر دیں، میں نے آپ کو سمجھنے میں غلطی کر دی۔ ہیرا چھوڑ کر میں نے کانچ کا سودا کرنے چلی گئی تھی۔ میں روتے ہوئے اپنی غلطی کا اعتراف کر رہی تھی، لیکن وہ اب بھی خاموش تھا، کچھ نہیں بولا، نہ ہی مجھے چپ کروایا۔ اپنا تکیہ اٹھا کر زمین پر سونے لگا۔ میں نے کہا آپ کی جگہ یہاں نہیں ہے، آپ اوپر سو جائیں۔ میں جانتی ہوں کہ میری غلطی چھوٹی نہیں ہے، بہت بڑی ہے۔ میں نے آپ کا دل دکھایا، لیکن آپ نے اب تک اپنا اعلیٰ ظرفی مجھے دکھایا۔ ہو سکے تو مجھے معاف کر دینا۔ مجھے لگا آپ وہ ضرور میرے کوتاہی کو معاف کر کے مجھے سینے سے لگا لیں گے، لیکن وہ نہ جانے کیوں مجھے ٹکٹکی باندھے دیکھ رہا تھا۔ اس کی چپ مجھ سے صحیح نہیں جا رہی تھی۔ میں نے کہا غلام محمد کچھ تو کہو، تم چپ کیوں ہو؟ مجھے ڈانٹ لو، اپنا غصہ مجھ پہ نکالو، لیکن مجھے معاف کر دو۔ میں اس کی منت سماجت پہ اتر آئی تھی، لیکن اس کی چپ ابھی تک برقرار تھی، وہ نہیں ٹوٹی تھی۔ ہماری شادی کو 6 ماہ بیت گئے۔ شادی کے بعد جو چپ کا قفل غلام محمد نے اپنے ہونٹوں پہ لگایا، وہ میری منت سماجت رونے دھونے پہ بھی نہ کھل سکا۔ وہ مجھے خالی آنکھوں سے دیکھ رہا تھا، چپ چاپ لیٹ گیا۔ صبح چند کاغذات میرے ہاتھ میں تھما گیا، مجھ پر تو گویا آسمان گر پڑا تھا۔ میں تڑپ تڑپ کر رونے لگی، کہنے لگی غلام محمد مجھے طلاق مت دو،
मैं इसके सामने रोने बिलखने लगी। कहने लगा, तुम पढ़ी लिखी हो, इसे पढ़ कर साइन कर देना। ये कहकर कमरे से बाहर निकल गया। मुझे नहीं मालूम था कि मर्द के दिल में उतर जाने के बाद औरत अपनी गलती पर जितनी चाहे माफ़ी मांग ले, वो इसे इज्जत फिर से नहीं मिल सकती। ये शायद मर्द सब कुछ सह सकता है, बस दूसरा मर्द बर्दाश्त नहीं कर सकता। मैं वो कागजात को हाथ में लिए फूट फूट कर रो रही थी। मेरी इतनी हिम्मत ना हुई कि वो कागजात पढ़ूं। मैंने सोच लिया कि रात को गुलाम मोहम्मद के पाँव पड़कर माफ़ी मांग लूँगी, लेकिन तलाक नहीं लूँगी। रात को जब कमरे में आया तो मैं इसके पाँव में बैठ के गिड़गिड़ाकर इसे माफ़ी मांगने लगी। उसने मुझे दोनों हाथों और बाजुओं से पकड़कर खड़ा किया। कहने लगा, तुम कागज़ पढ़ लो, पढ़ तो लेती, यूँ न रोती, वो तलाकनामा नहीं है। फिर दराज से निकाल कर मुझे कागजात दिखाए और पकड़ा दिए। मैंने आंसू साफ किए और जब कागजात देखे तो वो ज़मीन के कागजात थे जब वो हल चलाता था। अपने हिस्से की ज़मीन मेरे नाम कर दी थी। मैंने इसे हैरत भरी नज़रों से देखा। वो अपना सब कुछ मुझे क्यों सौंप रहा है? मैंने कहा, गुलाम मोहम्मद, ये सब कुछ मेरे नाम क्यों करवा रहे हो? कहने लगा, इसलिए कि तुम मेरी बीवी हो। मैं कल शहर जा रहा हूँ, कुछ दिन बाद लौटूंगा। तो गुलाम मोहम्मद ने मेरे लाख मना करने पर मुझसे साइन करवा लिए। अगले रोज़ शहर चला गया। 4 दिन में मैंने बड़ी बेसब्री से इसका इंतज़ार किया था। वापस तो आया, लेकिन घर में कोहराम सा मच गया। शहर से गुलाम मोहम्मद की मैयत गाँव आई थी। मेरी तो दुनिया ही उजड़ गई थी। इसका एक शहरी दोस्त इसकी मैयत लेकर आया था। इसने बताया कि पिछले 2 महीने से पहले गुलाम मोहम्मद को मालूम हुआ कि उसे कैंसर है, वो ज़्यादा दिन नहीं बच सकेगा। न जाने पीछे 6 माह से कौन सा अमल से लगाया जा रहा था, जिसका नतीजा इसकी जान ही ले गया। मुझ पर तो गशी के दौरे पड़ने लगे थे। 2 दिन बाद मैंने कुछ होश संभाला तो एक खत मुझे मेरी सास ने दिया। कहने लगा, ज़ारा, ये गुलाम मोहम्मद के दोस्त ने दिया है। कह रहा था गुलाम मोहम्मद ने तुम्हारे नाम लिखा है। ये सुनकर मुझे हैरत का झटका लगा। मैंने अपनी सास से कहा कि खाला, गुलाम मोहम्मद अनपढ़ था, फिर खत कैसे लिखा? उसने खाला मुझे तजुब से देखने लगी। कहने लगी, तुम्हें किसने कहा कि गुलाम मोहम्मद अनपढ़ था? उसने 10 जमातें गांव के स्कूल से पास की थी और 14 जमातें प्राइवेट पढ़ी थी। साथ ही साथ अपने बाप का बाजू भी बना रहा। मैं तो सुनकर दंग रह गई थी। मैं शादी से पहले कभी गाँव नहीं आई थी। मुझे लगा कि हालांकि सब बच्चे अनपढ़ हैं। खाला कहने लगी कि तुम्हें गुलाम मोहम्मद बचपन से ही चाहता था। कहता था, वालदा, ज़ारा तालीम हासिल करी, इसलिए मुझे भी आगे पढ़ना चाहिए। कल को जब वो मेरी बीवी बनेगी तो उसे लोगों के सामने शर्मिंदगी ना उठानी पड़े कि उसका शौहर जाहल और अनपढ़ गवार है। मुझ पर यह इंकशाफ किसी हथौड़े से ज़्यादा लगा था। आज तक गुलाम मोहम्मद ने मुझे ये नहीं जितलाया था कि वो पढ़ा लिखा है। मैंने वो ख़त लिया और खोल कर पढ़ने लगी। ज़ारा, मैंने आज तक तुम्हें ये नहीं बताया कि मैं तालीम याफ्ता हूँ, क्योंकि तालीम हासिल करना हर शहरी का हक़ है और ज़रूरी भी। फिर इन बातों को सबके सामने जितलाया जाए ज़रूरी तो नहीं होता। मैंने जब से होश संभाली थी अपनी वालदा को यही कहते सुना था कि वो तुम्हें अपनी बहू बनाना चाहती हैं। इसीलिए मेरे दिल में तुम्हारी मोहब्बत की कौंपल बचपन ही से फूटने लगी थी। जैसे जैसे मेरी उम्र बढ़ती रही, मेरी मोहब्बत भी परवान चढ़ती रही। कब मेरी मोहब्बत एक तनावर दरख्त की तरह मेरे वजूद में अपनी जड़ें पकड़ चुकी थी। मुझे अंदाज़ा ही नहीं हुआ। मुझे जब भी वालदा ये कहती कि ज़ारा पढ़ी है तो मुझे भी पढ़ाई का शौक़ होने लगता। जब वो ये कहती कि ज़ारा को खाने में ये पसंद है, मुझे वही चीज़ खाने में अच्छी लगने लगती। मैं शायद गलती से तुमसे इश्क कर बैठा था ज़ारा, इसीलिए शादी की रात तुम्हारे मुंह से सब बातें सुनकर मुझसे बर्दाश्त नहीं हुई। मैंने आज तक अब कभी आंसू नहीं बहाए थे, रोना तो दूर की बात। हर हालात का मुकाबला मैंने हंस के किया था, लेकिन इस दिन तो टूट के रह गया था। मर्द सब कुछ सह सकता, लेकिन अगर लड़की शादी की पहले जाती ये कह दे कि वो शौहर के बजाय किसी और से मोहब्बत करती, तो शौहर का मान एतबार चुकनाचूर हो जाता है। मैं भी टूट चुका था। फिर मैंने तुमसे मोहब्बत भी तो टूट कर की थी। इसलिए जब तुम मेरे सामने अपने आशिक से बातें करती, ऐसी बातें जिस पर शोर होने के नाते मेरा हक था, तो मेरा दिल खून के आंसू रोता। कब ये गम मुझे कैंसर में मुब्तला कर गया, मुझे पता ही नहीं चला। मैंने अपनी सारी जमा पूंजी तुम्हारे नाम कर दी, कहीं मेरे मरने के बाद तुम्हारे साथ कोई हक तलफी न कर सके। तुम आज़ाद हो ज़ारा, पूरी इज्जत के साथ। तुम्हें कोई भी अपना सकता है। मेरी मोहब्बत शायद मेरा मसला थी, इसीलिए कब्र तक मेरे साथ जाएगी। खत पढ़ते हुए मैं ज़ारो कतार रोने लगी थी। ये मैंने क्या कर दिया, क्यों कर दिया? मैंने सोचा समझो क्यों नहीं। मेरी बेतनाई ने मेरे शौहर की जान ले ली। मैं दाड़े मार मार कर रोने
میری ساس مجھے دیکھ کر ہی گھبرا سی گئی تھی، کہنے لگی زارا ایسا کیا لکھا تھا اس نے؟ میں کیا جواب دیتی، کیا کہتی کہ میں نے کیا کھو دیا؟ مجھے عقل تب آئی جب میں خالی دامن اور خالی ہاتھ رہ گئی تھی۔ میں روتے ہوئے خود کلام تھی، کاش غلام محمد تمہاری جگہ میں مر جاتی۔ غلام محمد تم نے مجھ جیسی خود غرض سے کیوں محبت کر لی؟ کاش کہ تم زندہ رہتے، تمہارے بدلے میں مر جاتی۔ میرے آنسو نہیں رک رہے تھے، ہذیانی سی کیفیت سے گزر رہی تھی۔ ایک وفا غلام محمد مجھ سے نبھا کر منو مٹی تلے جا چکا تھا اور ایک محبت نبھانے کا عہد میں نے کر لیا۔ آج میری عمر 50 سال ہو چکی ہے اور میں اب بھی غلام محمد کی بیوہ ہوں۔ میں نے اپنے شوہر سے محبت اس کے مرنے کے بعد کی تھی، جو اس عمر میں پہنچ کر ایک تنا ور درخت کی شکل اختیار کر چکی تھی۔ اس کی محبت جو ہے مجھے اندر سے مضبوطی سے جگڑ چکی تھی، میں بیمار رہنے لگی تھی۔ مجھے اب بھی یہی لگتا کہ غلام محمد کو مرے ہوئے بس چند گھنٹے ہوئے ہیں۔ ابھی میں نے اس کا خط پڑھ کر رکھا ہے۔ میرے لیے غلام محمد کو مرے ہوئے چند گھنٹے ہوئے ہیں۔ میرا زخم آج بھی گہرا اور ہرا ہے، میرے دکھ میں کبھی کمی نہیں آ سکتی۔ میری ان سب لڑکیوں سے گزارش ہے جو اعلیٰ تعلیم کو سر پر سوار کر لیتی ہیں، اپنے کم تعلیم یافتہ شوہر کو حقارت سے دیکھتی ہیں۔ خطارہ اپنے شوہر کی قدر کریں، جتنا مخلص وہ آپ سے ہے۔ کوئی سڑک چھاپ عاشق نہیں ہو سکتا۔ جو شخص آپ کو عزت سے بیانے کے بجائے کورٹ میرج کا مشورہ دے وہ آپ کو بیچ کھائے گا۔ کاش کہ یہ بات میں نے پہلے سمجھی ہوتی تو شاید غلام محمد آج زندہ ہوتا۔